बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आज शहबाज के साथ मैं हूं आपका मेज़बान शहबाज अली। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे एबटाबाद बिलखुसूस हज़ारा में बढ़ते हुए कत्ल गारत के वाक़यात और बदअमनी के वाक़यात। गुज़श्ता हमने देखा, गुज़श्ता साल 4 दिसंबर 2025 को एबटाबाद DHQ से एक डॉक्टर को दिन दिहाड़े अगवा कर लिया गया और पुलिस की कोई पेशरफ्त सामने न आई। 4 दिन के बाद लड़ी बनोटा के जंगलों से उनकी लाश जो है उसको बरामद किया गया और एबटाबाद में कई सियासतदानों ने, कई समाजी वर्करों ने, हॉस्पिटल के अमले ने, इंतज़ामिया ने फवारा चौक को कुछ वक्त के लिए बंद कर दिया गया। फिर उसके बाद होता यूँ है कि आते हैं इंतज़ामिया के लोग आते हैं और आवाम से ये डील होती है कि हम इस कत्ल की सफाकाना जो ये कत्ल हुआ है इसकी हम तफ्तीश करेंगे, जो मुजरिम हैं उनको सज़ाएं दी जाएंगी, उनको गिरफ्तार किया जाता है, अदालतों में ले जाया जाता है, रिमांड पर रिमांड होते हैं। लेकिन बात वहीं पे है। अगर हम देखें पहले इकरा कत्ल केस, उसके बाद डॉक्टर वर्दा मुश्ताक का कत्ल केस, सियासतदान कहते हैं कि रोड पे लटका कर फांसी दी जाए, आग लगा दी जाए, तोड़ फोड़ कर दी जाए, सिर्फ महज अपने सियासी मफादात के लिए। लेकिन इसका कोई भी रद्द अमल नहीं होता। JIT तश्कील दी जाती है, JIT अपनी रिपोर्ट तैयार करती है। जब चीफ मिनिस्टर के सूबे के एग्जीक्यूटिव एबटाबाद का विजिट करते हैं तो उनका ये कहना है कि JIT जो है मेरी टेबल तक पहुंच चुकी है, जल्दी वो मंजर आम पर आएगी, लेकिन ताहाल नहीं आती। गुज़श्ता दिन होता ये है कि जो मेन कल्प्रिट है डॉक्टर वर्दा मुश्ताक कत्ल केस का, उसमें जो वहीद बिल्ला उनकी जो चलता फिरता बिजनेस जिसको हुकूमत ने और इंतज़ामिया ने बंद कर दिया था, कल अदालती हुक्म पर उसको दोबारा खोल दिया गया है। इस हवाले से डिस्कशन करने के लिए आज मेरे साथ पैनल पे मेहमान मौजूद हैं। सरदार ज़री तबस्सुम हबीब नायब सदर हैं ज़िला एबटाबाद की ख़वातीन विंग की पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से। अस्सलाम वालेकुम तबस्सुम, बहुत शुक्रिया आपका। इनके साथ तशरीफ़ रखते हैं माहिर कानून दान एडवोकेट मुअज़्ज़म खानज़ादा साहब, बहुत शुक्रिया सर आपका। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले आप दोनों को खुशामदीद और आपका शुक्रिया कि आप लोगों ने हमें वक्त दिया। तबस्सुम, आप मुझे ये बताइएगा, ये जो सियासी फसली बटेरे हैं, जो कोई भी वाक़या होता है तो चौक चौराहों में खड़े होकर आवाम के साथ कभी सड़कें बंद कर देते हैं, कभी इलाके के अमन को ख़राब कर देते हैं और उनके नारे ये होते हैं कि जला दो, गिरा दो, तोड़ दो, फोड़ दो, फांसियों पे लटका दो, चौकों में फांसी दो, चौराहों में फांसी दो। लेकिन जब वो मामला ठंडा हो जाता है तो वो गायब हो जाते हैं मंजर आम से। क्या ये सिर्फ अपने सियासी मफादात के लिए करते हैं? क्या इनके लिए इंसानी जान कोई माने रखती है? अगर हमारे लोग इनको वोट दे के भेजते हैं आगे कि ये हमारे हक के लिए बात करेंगे, ये हमारे लिए लेजिस्लेशन करेंगे, तो क्या ये उस पर पूरा उतरते हैं या नहीं? प्लीज़ इसकी वजाहत कीजिएगा। जी शहबाज, बहुत शुक्रिया आपका। सवाल आपका बिल्कुल क्लियर है और इसका जवाब ये है कि पाकिस्तान में जो कि जज्बाती सियासती कराई जाती है और उसी पे ये मबनी है तमाम चीज़ें इसी पे कि जज्बात, आवाम के जज्बात के साथ खेला जाता है। ये इनकी बड़ी एक इम्पॉर्टेंट टेक्निक है कि आवाम को कैसे कंट्रोल किया जाता है। जब ये कोई भी इस तरह का केस आता है, इकरा कत्ल केस था, बड़े बड़े नाम थे, सड़कों पे थे, पूरा 1 महीना एक जो उनका एक ढिंडोरा था वो ऐसे चलता रहा। फिर डॉक्टर वर्दा के साहब के सामने है, वो भी तमाम आते रहे, बड़े बड़े नाम हैं जी, सोशल वर्कर भी थे, सियासतदान भी थे कि हम ये कर देंगे, सरेआम फांसी दी जाए, जो उनके जो दुकानें जला दी जाएँ, बंद कर दी जाएँ, एक आवाम को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने को और अपना एक सियासत चमकाने का था। लेकिन जब देखें कि क्या जो MNAs MPs हैं, क्या इनका यही काम है कि वो जाके आवाम के जज्बात को झंझोड़े, बल्कि उनका काम ये होता है कि वो ऐसी लेजिस्लेशन करें, ऐसे कानून साजी की जाए कि जहाँ पे ये जो मुजरिम हैं इनकी बाकायदा सज़ाएँ कानून में और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में तो मौजूद है कि ये सज़ाएं दी जाए, लेकिन उसके ऊपर इनको अमल दरामद करना है कि चेक एंड बैलेंस जो है इनका लेक है। आवाम भी इनकी अंधी तकलीफ करती है, इनके पीछे चलती है। जब ये आवाम को निकलने का कहते हैं तो हम उनके कहने पे निकल आती है। अगर अपने हाथ पे निकलना पड़े, गुज़श्ता दिनों एक बच्चा हसनैन जो डॉक्टरों की ग़फ़लत की वजह से जिसकी कीमती जान जो है ज़ाया होगी, तो आपने देखा होगा कि DC ऑफिस के सामने एक एहतजाज किया गया, लेकिन उसमें लोग थे जो थे उसके अपने रिलेटिव थे, ये कहने के ना होने के काबिल थे। लेकिन जब डॉक्टर वर्दा मुश्ताक का कत्ल केस हुआ तो पूरा फौरा चौक बंद था, बड़े बड़े नाम वहाँ पर मौजूद थे। यही कहना चाह रही हूँ कि यहाँ पे नाम निहाद जो सियासतदान है वो अपनी सियासत चमकाने के लिए, और ऊपर से आवाम ऐसी बेहस हो चुकी है कि इसको अपने राइट्स का नहीं पता। तो ये तो कहते हैं कि हम बांग्लादेश वाला इनकलाब ले आएंगे, भाई हम श्रीलंका वाला इनकलाब ले आएंगे, तो वो उनका बैकग्राउंड भी तो आप चेक करें कि वो अपने राइट्स के लिए निकले थे।
वो किसी शख्सियत परस्ती के पीछे नहीं निकले थे कि हमने उसको भी छुड़ा देना। मैं सब पार्टीज़ को भी लेके जा रही हूँ कि अगर एक बंदा वो गिरफ्तार हो जाता है तो उसके पीछे आप चलना शुरू हो जाएंगे। हमें भाई आपकी जो राइट्स हैं वो तो आपको पता होने चाहिए कि आपने उसके ऊपर कैसे वर्क करना है, उसके लिए अपनी आवाज़ कैसे बुलंद करनी है। बाकी यहाँ पे अगर कोई छोटा सा इशू होता है, किसी को बीमारी हो जाती है, सारे के सारे रोड्स ब्लॉक कर दिए जाते हैं। जो भी होता है मसले मसाले थे वो आवाम को उसका सामना करना पड़ता है। लेकिन जहाँ इनकी राइट्स की बात आती है वहाँ ये मुतहद ही नहीं होते, वहाँ इनको पता भी नहीं होता कि हमने अपने हकूक़ के लिए कैसे आवाज़ उठानी। और ये जो सियासतदान है इनको यूज़ करने के लिए इनके रखा हुआ है अपनी आवाज़। बिल्कुल, जब हम पार्टियों की मुखालफत में पढ़ के हमने अपने राइट्स को छोड़ दिए, जब किसी दूसरे के साथ जाती हो रही होती है तो हम उस पर कह देते हैं यार ये अच्छा हो गया। जब हमारे अपने में वो बात आती है तो हम जो है वो पार्टी के झंडा लेके निकल जाते हैं। हमें चाहिए कि पार्टियाँ जो है आपके सियासी नज़रियात अपनी जगह हैं, लेकिन हमें चाहिए कि क्या आवाम को एक प्लेटफॉर्म पे आना चाहिए। और इन सब ये जितने भी गुज़श्ता कई सालों से पाकिस्तान में मुसल्लत हैं और पाकिस्तान को सिर्फ तबाही की तरफ लेके जा रहे हैं, आवाम के उसमें इनका कोई रद्द-ए-अमल तो आपको नज़र आता है? ऐसे ये देखिए, अब आवाम की अपनी गलतियाँ भी तो देखें। जो डॉक्टर बरदा केस के मरकज़ी मुलज़िम हैं उनकी जो दुकानें थी वो खोल दी गई हैं एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से, जो अदलिया का एक फ़ैसला था। लेकिन आवाम इतनी बेहस हो चुकी है कि पहले से ज़्यादा वहाँ पे रश बढ़ चुका है कि आवाम खुद अपनी तरफ तो देखे कि हम किस तरफ जा रहे हैं। कि जो हमारा एक मरकज़ी मुजरिम है, एक कत्ल केस में नामज़द है, आप उसको प्रमोट करने की कोशिश की जा रही है। आवाम अपने अखलाकियात के ऊपर तो तवज्जो दे कि वो किस तरफ जा रहे हैं। आवाम भी जैसी कल उनका वो खुला शॉप खुली तो वो दरादर उन्होंने दोबारा से वो जाना शुरू कर दिया। तो आवाम को भी इस चीज़ का सोचना चाहिए और कानून साजी भी ऐसे होनी चाहिए कि इन लोगों को मुकम्मल सज़ाएं मिलें। हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं एडवोकेट मौजूद खानज़ादा। सर ये बताइएगा कि एक बंदा कत्ल होता है, उसके कत्ल के जुर्म में एक शख्स को सज़ा होती है, वो 5 से 6 साल तक जेल काटता है। उसके बाद अदालती हुक्म यह आता है कि हम इसको बाइज़्ज़त तौर पर बरी कर रहे हैं। अगर तो वो शख्स कातिल नहीं था तो उसने जो 5 से 6 साल जेल में काटे उसका क्या खमियाजा है, या उसको उसका हर्जाना कैसे मिलेगा जो ज़िंदगी की उसने 5 से 6 साल वहाँ पे ज़ाया की, अपनी इज्जत ज़ाया की। और अगर वो कातिल नहीं था तो असली कातिल कौन है? आखिर ये जस्टिस सिस्टम में ये जो लूप होल्स हैं ये कब और कैसे ख़त्म होंगे, जो क्रिमिनल हमारा जस्टिस सिस्टम है? अच्छा शहबाज, सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे अपने प्रोग्राम में दावत दी। आपने 2 सवाल किए हैं मिला के। पहला ये था कि जब एक क्रिमिनल को आप इन्वेस्टिगेशन में लेके जाते हैं, आपने ये कहा कि वो जब अरेस्ट होता है बिल्कुल, तो उसको अरेस्ट करके 5-6 साल मतलब जो भी फॉर द अनडिफाइंड पीरियड ऑफ टाइम जब तक वो चलता है एक केस, तब तक वो अंदर रहता है। वो क्यों रहता है? दूसरा आपने सवाल क्या किया? दूसरा सवाल ये है अगर वो 5-6 साल के बाद अदालत का कंपेंसेशन की बात की, हाँ जी, अदालत ये डिसीजन करती है कि हम इसको जो है बाइज़्ज़त तौर पर बरी करें, अगर वो बरी हो जाता है तो जो 5-6 साल उसने जेल में काटे वो तो जाहिर सी बात है वो देखिए, जिस टाइम आपको मैं एक सिंपल पहले ये बता देता हूँ कि आपने समझना है कि पाकिस्तान में प्रोसेस ऑफ इन्वेस्टिगेशन क्या है, ठीक है। पहले मैं आपके दूसरे क्वेश्चन को एड्रेस करूँगा कि देखिए कंपेंसेशन की जहाँ तक बात है, कोई भी जब आप एक फॉर एग्जांपल आपके पास एक क्रिमिनल है ना, हमारे यहाँ पे एक यूजुअली हम लोग एक फ्रेज़ यूज़ करते हैं कि इनोसेंट अनटिल प्रूवन गिल्टी, ठीक है। इसको इसका उलट होना चाहिए। वजह उसकी ये है कि देखें, आप जो आपने कत्ल केसेस की बात की है, मोस्ट ऑफ द टाइम्स बेल्स हो जाती हैं, ठीक है, लेकिन बेल्स नहीं भी होती। बेल्स ना होने की वजह ये है कि वो लैक ऑफ सर्टेन एविडेंस होती है। हमारे पाकिस्तान में जो एक सिस्टम है जिसके तहत आपकी इन्वेस्टिगेशन होती है वो ये है कि जब आपकी एफआईआर होती है, फिर एक आयोग के पास में केस जाता है, ठीक है, वो उसकी चार्जशीट बनाता है। उस चार्जशीट के ऊपर डिपेंड करता है कि आपकी एविडेंस को जज देखता है कि उसकी क्या मतलब उसकी क्या क्रेडिबिलिटी है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल एक कत्ल है जिसमें आप जो है ना उसकी जो एम्बिग्यूटी है वो ज़्यादा है, मतलब आप ये नहीं समझ सकते कि उसकी इनोसेंस है या फिर वो गिल्टी है, ठीक है। आप जब इन दोनों के दरमियान में डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते तो उन सर्टन केसेस में जो जजेस हैं वो बेल्स नहीं देते हैं। उसकी वजह ये है कि हम लोगों के पाकिस्तान में स्टेट प्रोटेक्शन नहीं देता। जब आप एक पटिशनर हैं या फिर आप जो है इस तरह के जब केस में आप जब दायर करते हैं चीज़ को, या फिर आपके साथ ज्यादती हुई या यू आर द विक्टिम, उसमें आपको स्टेट प्रोटेक्शन नहीं देता। तो मोस्ट ऑफ द टाइम्स इस तरह से होता है कि जब उस बंदे को बेल दी जाती है तो वो एक सर्टेन इन्फ्लुएंस क्रिएट करके या प्रेशर क्रिएट करके वो चला जाता है और वो फिर उस इन्फ्लुएंस को यूज करता है उस बंदे के ऊपर। विक्टिम के ऊपर जिस टाइम प्रेशर पड़ता है तो विक्टिम मोस्ट ऑफ द टाइम्स कॉम्प्रोमाइज कर लेता है। तो इसलिए जो हमारा एक जो जस्टिस सिस्टम है ये होना नहीं चाहिए इस तरह से, लेकिन ये सिस्टम इस तरह से वर्क करता है कि हमारे जो लोग हैं जो अरेस्ट होते हैं उनको अंदर रखा जाता है ताकि वो इन्फ्लुएंस को यूज ना कर सकें। आपका दूसरा क्वेश्चन था कंपेंसेशन के हवाले से।
دیکھیں ہمارا یہاں پہ جو ایک سسٹم ہے وہ تھوڑا سا برڈنڈ ہے. ہمارے کورٹس میں آپ جائیں نا اگر تو ایک دن میں 100 کیسز لگے ہوئے ہیں. ہمارے پاس ایڈوکیٹ آپ کہنے کہ ایڈیکویٹ جو ہے نا وہ نہیں ہے, ججز نہیں ہیں ہمارے پاس, مطلب ان کی اتنی زیادہ تعداد نہیں ہے ہمارے پاس, اس طرح سے موڈز آف انویسٹیگیشن نہیں ہے. ہمارا جو پولیس ڈپارٹمنٹ ہے اس میں بہت سارے پرابلمس ہیں, کرپشن بہت زیادہ ہے. اس کے علاوہ ہماری بیوروکریسی کی جو ایک آپ کہہ لیں ایک انفلوئنس ہے, جو بار بار ہماری جو پولیٹیشینز کی جو ایک انفلوئنس ہے وہ یوز ہوتی ہے, تو وہ جو کمپنسیشن ہے وہ اس میں نہیں ہو سکتی. اس کی وجہ ہی صرف یہ ہے کہ ہم لوگوں کے جو ہم لوگ کے ججز ہیں, جو ہم لوگ کی جو ڈپارٹمنٹس ہیں وہ کمپرومائز ہیں. ٹھیک ہے, تو اگر آپ کمپنسیشن والی سائڈ پہ جائیں گے تو 5-6 سال میں اگر ہم لوگ اس بندے کو بیل دے دیتے ہیں, ججز کو بیل دے دیتے ہیں, اس ٹائم پیریڈ کے دوران جو ہے وہ ایک اور مس ہیپ کر دیتا ہے تو ہوئی رسپانسبل, اس کی کمپنسیشن کون دے گا. تو جہاں پہ جب آپ کے اوپر ایک آپ کہنے قدغن آیا ہوا ہے, آپ لوگوں کے اوپر ایک الزام ہے, ایک ایلیگیشن ہے, تو آپ اس کو 5-6 سال اندر رکھیں, وہ اس سے بہتر ہے کہ آپ اس کو باہر نکال دیں اور وہ پھر سے وہی کام کریں. ٹھیک, جو ہمارا آپ نے کہا کہ جو جسٹس سسٹم میں جو ایک انفلوئنس ہے, پولیٹیکل انفلوئنس ہے یا آپ کی جو ایڈمنسٹریٹو یا اسٹیبلشمنٹ کی انفلوئنس ہے, اس کو کیسے ختم کیا جائے. دیکھیں اب جب جو سٹارٹ ہوتا ہے وہ ایک ایف آئی آر سے سٹارٹ ہوتا ہے, ایف آئی آر پین سے لکھی جاتی ہے. اب اس سسٹم کو چینج نہیں کرنا چاہیے کہ اب وہ جو ایف آئی آر لکھ رہا ہے اگر اس کو اوپر سے کسی بڑے کی کال آ گئی, ٹھیک ہے, تو وہ تو اپنی مرضی سے لکھے گا اس کو نا. دیکھیں ایف آئی آر کا آپ نے بات کی, ایف آئی آر کا پروسیس پہلے آپ سمجھیں. اس طرح سے نہیں ہوگا کہ مطلب ایف آئی آر میں جو ہے اس کو کال آئے گی وہ ایف آئی آر چینج کر دے گا. پہلے آپ ایک اپلیکیشن دیتے ہیں, جو بندہ اپلیکیشن دیتا ہے وہ اس اپلیکیشن کو اس کو پڑھایا جاتا ہے کہ کیا یار یہ واقعہ اسی طرح سے ہوا ہے. اس کے بعد وہ جو اپلیکیشن ہے اس کو ایف آئی آر کی شکل دی جاتی ہے, مطلب وہ جو آپ کی وہ ہوتی ہے. دوسرا آپ نے کہا پین سے لکھی جاتی ہے, تو ہمارے پنجاب میں اس چیز کو جو ہے اپریشیٹ کروں گا وہاں کی گورنمنٹ کو کہ انہوں نے یہ سسٹم ابھی جو ہے وہ انٹروڈیوس کروایا ہے کہ آپ لوگ اس کو ڈیجیٹل فارم میں رکھیں. ہمارے تو یہاں پہ کے پی میں حالات یہ ہیں کہ آپ اس کو پڑھ بھی نہیں سکتے, ایک لیمن ہے, یو بینگ این آرڈینری پرسن, آپ اس ایف آئی آر کو پڑھ بھی نہیں سکتے, اس لکھی پاؤں سے لکھی ہوئی ہوتی ہے ایسے. تو یہ ایک سچویشن ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. تبسم آپ کی طرف چلوں گا. اگر آپ کی کوئی رسائی ہے, آپ کو کوئی جاننے والا ہے یا آپ کی فیملی میں کوئی ایسی انفلوئنس ہے کہ آپ اپنے حق پہ آواز اٹھا سکتے ہیں, یا آپ کے ساتھ یا آپ کی فیملی میں کسی ممبر کے ساتھ کوئی اس طرح کا مس ہیپ ہو جاتا ہے, تو آپ سڑکوں پہ نکل کے احتجاج کر سکتے ہیں. لیکن گزشتہ دنوں ہمارے فرنٹیئر میڈیکل کالج میں ایک بچی جس کی لاش برآمد ہوئی, اس پہ کوئی انویسٹیگیشن نہیں آئی, کوئی میڈیا کو کوئی رپورٹ نہیں دی گئی, اور ایٹ لیسٹ یہ ہوا کہ اس کی فیملی کے پہنچنے سے پہلے اس کی ایف آئی آر کر دی گئی, پوسٹ مارٹم کر دیا گیا. تو اس حوالے سے بتائیے گا کہ کیا اس کیس میں کوئی پیش رفت تھی, کیا ہمارے جو نام نہاد سیاستدان ایبٹ آباد کے ہیں, جو ایبٹ آباد کے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں, جو کسی بھی چھوٹی چھوٹی بات کو اتنا بڑا دھڑلہ, کل اسسٹنٹ کمشنر صاحب نے ایبٹ آباد میں لوگوں کو گاڑیوں کے ٹائر پھاڑ دیے تو انہوں نے سارا میڈیا جو ہے سر پہ اٹھایا ہوا تھا, تو کیا ان کے لیے انسانی جان معنی نہیں رکھتی؟ اس بارے میں ذرا مجھے بتائیے. دیکھیے فرنٹیئر کالج میں یہ کوئی پہلا کیس نہیں ہے, اس سے پہلے بھی کیس ہو چکا ہے اور اس کے اوپر بھی کوئی سب پبلکلی بات نہیں کی گئی جس طرح کرنی چاہیے تھی کہ ایک ینگ لڑکا جس طرح اس بچے کی ڈیتھ ہوئی تھی. اور دوسری بات, یہاں پہ ہر تصویر کے 2 پہلو ہوتے ہیں کہ دیکھیں جو ایک بیچارہ جس کی جان چلی جاتی ہے اس کے باقی پبلک تو آواز اٹھا لیتی ہے کہ ہم بھائی پروٹیسٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں, ہر طرح کا جو ہم سے ہو پاتا ہے کنٹریبیوشن ہم لوگ کرتے ہیں, لیکن کئی دفعہ کچھ لوگ پاور کا استعمال کر کے ان کے گھر والوں سے جا کے راضی نامہ کر لیتے ہیں. جو گھر والے ہوتے ہیں جو ان کی فیملی کے کچھ لالچ کی بیس پہ بھی آ جاتے ہیں کہ وہ لالچ, پیسوں کی لالچ ہوتی ہے ان کو, یا پھر کوئی پاور کا جو خوف ہوتا ہے عوام کو, اس کے اوپر یہ راضی نامہ کر لیتے ہیں. لیکن پھر یہ بتایا جائے کہ وہ جو جس نے آواز اٹھانی ہوتی ہے یا جس نے آواز اٹھائی ہے اس کا کیا جاتا ہے, پھر وہ کہاں جاتا ہے. انصاف جو ہوتا ہے, انسان جو یہ اپنی پبلک عوام, یہ عوام ہے, عام عوام, یہ خود بھی کہیں نہ کہیں انصاف چاہتی بھی نہیں چاہتی ہے. اس چیز میں ایک چیز میں ایڈ کروں گا, جو ایک بات کی ہے نا انفلوئنس کی, اس میں دیکھیں آپ اگر کسی بھی یورپین اسٹیٹ میں جائیں نا تو وہاں پہ جب اس طرح کا کوئی کرمنل ایکٹیویٹی ہوتی ہے نا, جب مرڈر ہوتا ہے اسپیسیفکلی, تو وہاں پہ جو وکٹم کی طرف سے جو مطلب ایک پارٹی ہوتی ہے وہ اسٹیٹ ہوتا ہے, اسٹیٹ اس کو پروٹیکشن دیتی ہے. پاکستان میں اسٹیٹ جو ہے وہ اب جو وکٹم ہے اس کو پروٹیکشن نہیں دیتی. تو یہاں پہ اگر اسٹیٹ پروٹیکشن دے تو جو انفلوئنس ہے یہ کسی صورت بھی جو ہے نا یہ اس طرح سے انفلوئنس نہ ہو سکیں, خواہ وہ مانیٹریلی ہے یا پھر وہ ادر ویز آف انفلوئنس ہے. بالکل بالکل بالکل, بہت شکریہ تبسم آپ کا. معظم بھائی آپ کی طرف ہی آخری سوال کرتا چلوں گا. ہماری کنٹری میں, ہمارے ملک میں جو سزا کی جو ریشو ہے وہ لیس دین 1% ہے.
کہ بہت کم ایسے کیسز ہیں سزائیں ملتی ہیں، اور جن کو سزائیں نہیں ملتی وہ کسی انہوں نے کوئی جرم کیا، وہ عدالتوں کے چکر کاٹے، مطلب وہ سارے اس سینیریو سے اگر گزر کے آگے تو ان کے دل کے اندر جو خوف ڈر ہے وہ ختم ہو گیا، اور ان کو دیکھ کے ادر لوگوں کا ابھی کل کی بات ہے، ادھر ہمارے میڈیکل کمپلیکس کے سامنے ایک جو نوجوان ڈرائیور تھا اس پہ بدترین تشدد کیا گیا۔ اس کے علاوہ بہت سے کیسز آتے ہیں، جب کوئی ہمارے سامنے مثال نہیں ہوگی، کسی کو صحیح طرح سزا نہیں ملے گی تو ہم لوگ کیسے اسے سبق لیں گے؟ تو جو ریشو ہے سزاؤں کی 1% سے کم ہے، اس کو کیسے ہم امپروو کر سکتے ہیں کہ جس نے غلطی کی ہے ابھی اس کو سزا ملنی چاہیے، ڈیفینیٹلی ملنی چاہیے، اور اس کے لیے کیا کیا ریفارمس ہمیں ہمارے جوڈیشری اور کمشنری جو ہمارا کرمنل جسٹس سسٹم ہے اس میں کرنے چاہیے، اور اسپیشلی جو پولیس کے سے ریلیٹڈ ریفارمس ہیں کہ ہمیں ہمارا جو پولیس سسٹم ہے، جو انویسٹیگیشن سسٹم ہے، FIR سسٹم ہے، اس میں ہمیں کون سی ریفارمس کہاں کی ضرورت پڑ سکتی ہے؟ دیکھیے ریفارمس کی جہاں تک بات ہے نا، جب تک ہماری جنرل پبلک یہ بات انڈرسٹینڈ نہیں کرے گی کہ گلی محلے نالیاں اس کے علاوہ دیواریں یہ چیزیں جو ہے یہ آپ کے MPs MNAs کا کام نہیں ہے، جب تک آپ کی جو جنرل پبلک ہے یہ نہیں سمجھے گی کہ ہم نے MPs اور MNAs سے جو ان کا کام ہے لیجسلیشن لا میکنگ، ہم لوگ جب تک ان کے اوپر اس چیز کے لیے پریشر نہیں ڈالیں گے تب تک یہ نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ دوسری چیز ہے رول آف لا، آپ لوگوں کے سسٹم میں ہمارے سسٹم میں ٹرانسپیرنسی نہیں ہے۔ میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے کہ یہاں سے فار ایگزامپل آپ جو ہے نا آپ اریسٹ ہو گئے، ٹھیک ہے، آپ کا ایک ریلیشن شپ ہوگا DPO کے ساتھ، DPO سے آپ کال کریں گے ایسے جو جناب میرا بندہ ہے، آپ نے جو ہے نا اس کا خیال رکھنا، یار کیوں خیال رکھنا ہے، ہو از ہی؟ جس طرح سے جب آپ اریسٹ ہو جائیں گے یا پھر جب جو ہے آپ لا کے سامنے آئیں گے، آپ جسٹس سسٹم میں آئیں گے تو کسی کا بھی کوئی خیال نہ رکھے۔ جب آپ رول آف لا کے اوپر آپ بات کریں گے، جب رول آف لا اس نیشن میں ہوگا، اس کنٹری میں ہوگا، آٹومیٹیکلی مسئلے حل ہو جائیں گے، اور جب ہمارے لوگ گلی محلے نالیوں میں سے نکل کے MPs MNAs کو جو ان کا کام ہے ان کا لیجسلیچر کا، جب تک وہ ان کو اس میں نہیں ڈالیں گے تب تک اس میں کوئی وہ نہیں ہوگا۔ تو میں مطلب یہ جو ہماری جنرل پبلک ہے ان سے بھی میری استدعا یہی ہے کہ آپ لوگ اس بات کو پہلے سمجھیں کہ MPs MNAs کو آپ یہ نہ بولیں کہ یار آپ کو گلی محلے، آپ اسے بولیں کہ یار آپ قانون کو ٹھیک کرو، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ دوسری چیز یہ کہ اپنے آپ کے اندر بہتری ہے۔ میں اگر کہیں پکڑا جاتا ہوں تو میں اپنے کام کے ساتھ فون لگا کے آفیسر کو یہ نہیں بولوں گا کہ یار یہ لو اس سے بات کرو، اور آفیسر کا یہ کام ہے کہ وہ بات نہیں کرے گا۔ اچھا، میں آپ کی ایک بات یہاں پہ ایڈ کرنا چاہوں گی، انہوں نے کہا MNAs MPs کا کام لیجسلیشن کرنا ہوتا ہے، اوبویسلی وہی یہی کام ہے، لیکن یہ جو MNAs MPs ہوتے ہیں یہ کہیں نہ کہیں ایسے کاموں میں خود ہی ملوث ہوتے ہیں۔ ایسا ہی ہے نا، تو پھر ہم ان سے کیسے امید رکھیں گے کہ یہ کوئی اتنا اچھا قانون بنائیں گے؟ یہ سفارش کلچر جو ہے عموماً یہی لوگ لے کے چلتے ہیں کہ ان کی کاز بالکل کسی کیسز میں کسی غریب کو دبانا ہے۔ فارچونیٹلی میں ہر پلیٹ فارم پہ ایک ہی بات بار بار بتاتا ہوں کہ ہمارے معاشرے میں صلح کی بیٹھک کا مقصد کمزور کو اپنا ہاتھ چھوڑنے سے جو ہے وہ مجبور کرنا ہے۔ پاکستانی سیاست کو نکالیں نا، سارے سب کو نکالیں، ہم لوگ رائٹس کی بات نہیں کرتے، ہم لوگ ہیں اپنے رائٹس کو سمجھتے نہیں ہیں۔ ہمارے سامنے اگر کوئی رائٹس کی بات کرے، جس طرح خان صاحب کی آنکھ کا مسئلہ بنا تو وہاں پہ یہ کہا گیا کہ خان صاحب کا رائٹ ہے، تو ڈیفینیٹلی ہیلتھ جو ہے ان کا رائٹ ہے، تو یہ رائٹ جو ہے جو ان کے مخالفین ہیں اس پہ ان کی وہ اختلاف اگر معظم بھی کر رہے ہیں، تو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں کہ جب خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ کوئی بھی شخص نواز شریف کی صحت پہ بات نہیں کرے گا کیونکہ انسانیت سب سے مقدم ہے، اس حوالے سے تھوڑی سی دیکھیں کوئی بھی انسان ہے نا، چاہے وہ خان صاحب ہے، نواز شریف ہے، کوئی اور بندہ ہے، کسی کے لیے بھی دیکھیں کوئی بھی جب ایک پرزنر ہوتا ہے نا تو اس کی ہیومن رائٹس ہوتے ہیں نا، بیسک اس کے رائٹس ہوتے ہیں۔ رائٹ ٹو میڈیکل فیسیلیٹیشن ہر بندے کا رائٹ ہے، چاہے وہ پرزنر ہے یا کوئی بھی ہے، چھوٹا ہے، بچہ ہے، بوڑھا ہے، کوئی بیوروکریٹ ہے، کوئی پرزنر ہے، کوئی کرمنل ہے، کوئی بھی ہے۔ دیکھیں جب اس کی جب آپ کی ہیلتھ پہ چیز آتی ہے نا تو آپ بے بس ہو جاتے ہیں۔ تو کوئی بھی اگر بندہ یہ کہتا ہے کہ بھائی کسی کو جو ہے وہ اس کی رسائی نہ ہو اس کی میڈیکل فیسلٹی کی، تو میں اس چیز کو کنڈیم کرتا ہوں۔ کوئی بھی بندہ ہے کسی بھی پارٹی سے بلانگ کرتا ہے، کسی بھی ادارے سے بلانگ کرتا ہے، اس کو میڈیکل فیسلٹی دینا جو ہے وہ ہمارا ایک فرض بنتا ہے، اور اسٹیٹ کا ایک فرض بنتا ہے کہ وہ جو ہے نا یہ ان بائسڈ طریقے سے یہ کام کرے۔ دوسرا آپ نے ایک اور بات کی تھی کہ ہمارے جو MPs MNAs ہیں وہ اس میں انوالوڈ ہیں۔ دیکھیں جو سپر پاور ہے نا، ہم لوگ کہتے ہیں فلاں سپر پاور ہے فلاں، دیکھیں سپر پاور ہماری جنرل پبلک ہے۔ اسٹیٹ کون ہے؟ اسٹیٹ پبلک ہے۔ ان MNAs MPs کو کون لاتا ہے؟ ہم لوگ لاتے ہیں، اپنے ووٹ سے لاتے ہیں۔ جب آپ لوگ اپنے چھوٹے موٹے کاموں کے لیے ان کے پاس جائیں گے تو وہ ظاہر سی بات ہے کہ جب آپ کسی کو فیور دیتے ہیں تو کچھ نہ کچھ وہ آپ سے ان ریٹرن ایکسپیکٹ کرتا ہے۔ میں اگر آپ پہ ایک احسان کر دوں گا تو کل آپ آ کے مجھے آنکھیں نہیں دکھا سکتے، وجہ یہ کہ آپ میرے احسان تلے دب گئے ہیں۔
تو سمپل اس کا سولوشن یہ ہے کہ نہ آپ احسان دیں اور نہ آپ احسان دیں. جب آپ ان کو ان کا جو کام ہے وہ کرنے کے لیے چھوڑ دیں گے تو ہر چیز خود ہی جو ہے نا وہ زیرو سے لے کے اوپر تک جب آپ خود کو خود ٹھیک کریں گے اوپر تک ہر چیز خود ہی ٹھیک ہو جائے گی. جی تو ناظرین بات یہ ہے کہ اپنے حقوق کو سمجھنے کی ضرورت ہے, نہ صرف عوام کو بلکہ ہمارے اداروں کو بھی یہ چاہیے کہ ان کے رائٹس کیا ہیں اور ڈیوٹیز کیا ہیں. جب تک ہم اپنا حق ادا نہیں کریں گے, جب تک ہم اپنی ذمہ داریاں نہیں سمجھیں گے, جب تک ہم ایم پی اے ایم این ایز کو صرف اس کے لیے ووٹ دیتے رہیں گے کہ اس نے میرے گھر کی گلی پکی کروائی, اس نے مجھے پمپ لگوا کے دیا, اس نے میری گلی پکی کروائی, تو تب تک یہ سسٹم چینج نہیں ہو سکتا. جب تک مظلوم کا جو ہے حق اس کو ادا نہیں ہوگا, جب تک امیر اور غریب برابر نہیں ہوں گے, جب تک اس جسٹس سسٹم میں ریاست مدینہ والی ریفارمز نہیں ہوں گے کہ جہاں پر ایک چوری کے کیس میں ایک صحابی نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک امیر عرب کے ایک امیر گھرانے کی عورت کی سفارش کی, تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میری بیٹی فاطمہ بھی چوری کرتی تو میں اس کا بھی ہاتھ کاٹ دیتا. جب تک وہ سسٹم بحیثیت اسلامی جمہوریہ پاکستان میں مسلمان ریاست کا کانسیپٹ اور اس کا جو لا ہے وہ نافذ نہیں ہوگا, تب تک یہ ملک نہیں بدل سکتا. تب تک یوں ہی یہ جو بدماش ہیں یہ باہر حاجی بن کے پھرتے رہیں گے, تب تک مظلوم کے منہ پر تمانچہ لگتا رہے گا. ایڈوکیٹ معظم خانزادہ صاحب آپ کا بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. سردار تبسم حبیب آپ کا بہت شکریہ. اپنے میزبان شہباز علی کو آج شہباز کے ساتھ دیجیے اجازت. بہت شکریہ.